الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. معزز حاضرين، ملک کے موجودہ حالات پر آپ سب کی نگاہیں ہوں گی اور ہونا چاہیے، کیونکہ مسلمان غفلت کی زندگی نہیں گزار سکتا، نہ شریعت نے اس کی اجازت دی ہے، اور غفلت ایک عام لفظ ہے جس میں دینی غفلت بھی آ گئی، سیاسی و سماجی غفلت بھی آ گئی، معاشرتی و اخلاقی غفلت بھی آ گئی، کیونکہ غفلت تو بہرحال غفلت ہی ہوتی ہے، اور خصوصاً ابھی چند روز پہلے وہ حکومت جو مسلمانوں کے بارے میں تنگ نظری اور تنگ دامنی کا شکار ہے، اور جنہوں نے ملک کے دستور اور آئین کو بالائے طاق رکھ کر سیکولرزم کی دھجیاں اڑا کر ٹرپل طلاق یا طلاق ثلاثہ کے بل کو لوک سبھا اور راجیہ سبھا کے اندر منظوری دے دی، وہ بل پاس ہو گیا، جس کی وجہ سے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ سیکولر کون ہے اور غیر سیکولر کون ہے، اور بات تو سخت ہے لیکن بہرحال کہنے پر مجبور ہونا پڑ رہا ہے کہ کفر تو متحد ہو گیا لیکن مسلمان متحد نہیں ہو سکے. الکفر ملت واحدہ، سارے غیر مسلم ایک ملت، ایک جماعت اور ایک تنظیم و یونٹ ہیں جو اپنے مقصد کے اندر کامیاب ہیں، اور جس کا ڈر تھا بہرحال وہ ہو گیا، اور وہ مسلمان جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تدعا لہ سائر الجسد بالحمی والسہر، کہ سارے مسلمانوں کی مثال آپس کے اتحاد و اتفاق کے اعتبار سے جسد واحد کی طرح ہے، ایک جسم کی طرح، جسد واحد ایک جسم، جب پورے جسم میں سے کسی عضو کو تکلیف ہوتی ہے، مثلا کان میں درد ہو رہا ہے، داڑ میں تکلیف ہے، یا اسی طرح جسم کا کوئی عضو تکلیف کی وجہ سے درد اور ٹیسے محسوس کر رہا ہے، تو اس کا اثر پورے جسم کے اندر ہوتا ہے،
یہ نہیں کہ کان کا معاملہ ہے جس میں کو اس سے کیا تعلق، آنکھ میں درد ہو رہا مجھے اس سے کیا لینا دینا، ایسا نہیں ہے. بعض مرتبہ ڈاڑ میں درد ہونے کو یہاں سے پورا جسم بخار سے پریشان ہوتا ہے، بخار محسوس کرتا ہے. ارشاد نبوی ہے کہ جسد واحد کی طرح پورے امت مسلمہ کی اللہ نے مثال بنائی، جب اس میں سے کسی ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو سارا جسم بخار کی وجہ سے تڑپنے لگتا ہے، بے چین ہوتا ہے. تو یہ حالت مسلمانوں کی ہونی چاہیے، لیکن افسوس یہ ہے کہ وہ امت جس میں اتحاد کا درس دیا گیا وہ منتشر ہو گئی اور باطل متحد ہو گیا، جس کا نتیجہ ہے کہ ٹرپل طلاق کا بل پاس ہو گیا. اور یہ ملک کے لیے کوئی خوش آئین اور اچھا شگون نہیں ہے. اپنے ایجنڈے کی طرف غیر محسوس طریقے سے وہ چل رہے ہیں، رواں دواں ہیں، اور یہ تو ابتدا ہے. اس کو نوشتہ دیوار سمجھ کر اللہ تعالیٰ ارباب حل و عقد کو شعور عطا فرمائے، احساس عطا فرمائے، وہ اس بات پر غور کرنے لگیں کہ ملک کہاں جا رہا ہے، کیا کرنا چاہیے اور کیا ہو رہا ہے. اس سے اگر غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں تو یہ تو ابتدا ہے. ان کا مشن یہ ہے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون، وہ اپنے پھونکوں کے ذریعے سے اس چراغ کو بجھانا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نور کو کامل کر کے رہے گا، گو مشرکین کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے. تو اسلام کی شمع کو بجھانا چاہتے ہیں، جس کی پہلی کڑی ابتدا کہہ لیجئے ان کے اپنے ایجنڈے اور ان کے منشور کی، کہ ٹرپل طلاق کا بل یہ پاس ہو گیا. اور معلوم ہے اس کے عواقب اور نتائج کیا ہوں گے. اس بل کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان اپنے بیوی کو، اپنے من کو، ہا کو ایک ساتھ تین طلاق دے تو وہ طلاق تو واقع نہیں ہوگی، لیکن طلاق دینے والے کو 3 سال کی سزا ہوگی. اس سے بڑھ کر شاید لطیفہ اور جوک آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا. یعنی ان نادانوں سے پوچھئے کہ بھئی طلاق تو جب واقع نہیں ہوگی تو سزا کس چیز کی دی جا رہی ہے؟ 3 طلاق وہ واقع نہیں ہوگی، اور شوہر کو 3 سال تک پھر جیل کی سزا ہوگی. اور پھر یہ عورتوں کے ساتھ ہمدردی ہے، مساوات ہے، غمخاری ہے. اب ان سے پوچھو کہ 3 سال جب آپ اس کو جیل میں بھیجیں گے تو اس کا مینٹیننس اور نان نفقہ آپ کا باپ دے گا؟ کون دے گا اس کا نان نفقہ؟ اس کو کھلائے گا پلائے گا کون؟ کیا ہوگا اس کے ساتھ؟ تو دراصل یہ خواتین اسلام سے رائی کے دانے برابر ہمدردی نہیں ہے، بلکہ مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو متواحش کیا جائے، اور جو فنڈامنٹل رائٹس اور بنیادی حقوق ہمارے اس دستور نے ہم کو دیے ہیں اس کو غیر محسوس طریقے سے فرقہ وارانہ رنگ میں رنگ کر ہمارے مذہبی تشخص کو ختم کیا جائے، مسلمانوں کو خوف و ہراس کے ماحول میں شب و روز دینے پر مجبور کر دیا جائے، اور اس کے بعد وہی ہوگا. اور یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس کی من جملہ وجوہات کے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب تک امت مسلمہ اللہ تعالیٰ کے قانون پر عمل پیرا تھی، اخروی زندگیوں کا اپنا نصب العین اور مقصد بنا لیا تھا، اور بقائے باہم کے اصول کے ساتھ اسلامی شعار کو حرز جان بنا کر زندگی گزار رہے تھے، اس وقت تک اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال رہی، جس کو قرآن کی اصطلاح میں اور زبان میں یوں کہا گیا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. اگر جگہ تعداد میں کم تھے، بے سر و سامان تھے، ظاہری اسباب بھی نہیں تھے، اور آسمانی شہادت سے کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ، کتنے مرتبہ ایسا ہوا کہ مٹھی بھر جماعت اپنے سے کئی گنا بڑی جماعت کے اوپر اللہ کے حکم سے غالب آ کر رہی ہے. لیکن جب مذہب کو ثانی حیثیت دے دی گئی، اور دنیا کو نصب العین اور مقصد زندگی بنایا گیا، اور خود ہم نے کلمہ گو ہو کر اسلامی آئین اور شرعی قانون کی دھجیاں اڑائی اور دین کا کھلواڑا کیا، تو پھر وہی ہوا جس کی ابتدا ہو چکی ہے. اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ طلاق بل کے اوپر مسئلہ ختم ہوا؟ جی نہیں. ہو سکتا ہے چند دنوں کے بعد کچھ حاضری کے خواتین، پتہ نہیں وہ مسلمان بھی ہیں کہ نہیں ہیں، جو سوشل میڈیا، اللہ تعالیٰ اس میڈیا کو بھی ہدایت دے ان کے حال پر رحم فرمائے، بکاؤ میڈیا،
ایمان فروش اور ضمیر فروش جو اپنے پیشے کے ساتھ غداری کر رہے ہیں، ایسا میڈیا ایسی عورتوں کو لا کر پیش کر رہا ہے جو پرساد کی خدمت میں حاضر ہو کر پرساد تقسیم کر رہی ہیں، اس کو مٹھائیاں کھلا رہی ہیں۔ میں ایسے ناپاک نام بھی لینا نہیں چاہتا اللہ کے گھر میں، اور طبیعت تو یہ چاہتی کہ ان موضوع کے اوپر نہ بولیں، بس آخرت عاقبت کی بات ہو۔ لیکن بہرحال اکابر علماء کی طرف سے ہدایت ہے کہ امت میں شعور بیدار کیا جائے، اس لیے اس موضوع کو اختیار کیا گیا، ورنہ طبیعت تو چاہتی بھی نہیں۔ پرساد کو پرساد کھلا رہے ہیں، قانون منتری جشن منا رہے ہیں، اور اس کے بغل میں بیٹھ کر انٹرویو دے رہے ہیں۔ مجھے تو ان کے مسلمان ہونے میں بھی شک ہے، اور قرآن کی شہادت ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ ایک ایک رکوع میں تین تین وعیدیں آئی ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو نہیں مانتا وہ کافر ہے، وہ ظالم ہے، وہ فاسق ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ عورتوں کے اوپر بہت بڑا رحم کرم ہوا۔ اور کتنے شرم کی بات ہے، آپ میری باتوں کو غور کریں، ریکارڈ ہو رہا ہے، اللہ کے بندے بہت سے مقامات سے سن بھی رہے ہیں۔ ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ چند خواتین کے میڈیا پر آنے کے بعد یا چند پیشاور عورتیں تسلیمہ نسرین کے خصلت کی، ان کے سپریم کورٹ میں ریٹ پیٹیشن داخل کرنے کے بعد اس کو تو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اور پرسلہ بورڈ کے تحت 2,75,00,000 خواتین نے اس بل کے خلاف آواز اٹھائی تھی، دستخط مہم پیش کی ہے، صدا احتجاج بلند کی، لیکن ان کی سنوائی بھی نہیں ہوئی۔ نقار خانے میں طوطے کی آواز ثابت ہوئی، کچرے کی کنڈی میں اس کو ڈال دیا گیا، کیونکہ وجہ یہ تھی کہ یہ پرانے شکاری نیا جال لے کر اسلام پر حملہ ہی کرنا چاہتے تھے، تو یہ مسئلہ حل نہیں ہوا اس کے اوپر۔ کل ہو سکتا ہے کوئی سرفیری یا پاگل قسم کی عورت وہ آ کر یوں کہے کہ حلالہ بل ہم کو داخل کرنا ہے، اور حلالی کی رسم بہت زیادہ گندی ہے، یہ ہے وہ ہے، اس کے ذریعے سے عورتوں کا تشخص پامال ہوتا ہے، ان کی انسلٹ ہوتی ہے، بے عزتی ہوتی ہے، لہٰذا اس کے اوپر بھی پابندی ڈال دی جائے۔ حالانکہ حلالہ کوئی مسنون اور فضیلت والا عمل نہیں ہے، حلالے کو بھی لوگوں نے نہیں سمجھا۔ باپ کا علم بیٹے کو گر نہ ازبر ہو، پھر پسر قابل میراث سے پدر کیوں کرو، ہم کو شرعی مسائل ہی نہیں معلوم۔ وہ حلالے کو اس طرح پیش کر رہے ہیں جیسے کوئی ثواب کی چیز ہے، حالانکہ فقہ نے ایک مسئلہ لکھا کہ بائی چانس یعنی اتفاقاً کسی شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاق دے دیا، اور عدت گزرنے کے بعد کسی اور مرد سے اس نے نکاح کیا، لیکن اس کے ساتھ بھی نہیں جم سکی، پھر اس نے اس کو طلاق دے دیا، تو عدت گزار کر اپنے پہلے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے، لیکن وہ حلالے کو ایسا پیش کر رہے ہیں جیسے کوئی ثواب کی چیز ہے، اور مسلمان حلالے کو ثواب سمجھتے ہیں، نعوذ باللہ۔ ہو سکتا ہے کوئی حلالہ بل پیش کر دے کر، پھر پابندی نسواں کے نام سے کوئی ایک آدھ سرفری ایمان فروش ضمیر فروش، ہو سکتا ہے وہ یوں کہے کہ پردے کی وجہ سے ہم پر بہت پابندی آ رہی ہے، لہذا پردے کو منسوخ کر دیا جائے، اس کی وجہ سے عورتوں کے آزادی میں مذہب اسلام انٹرفیئر کر رہا ہے اور مداخلت کر رہا ہے۔ کوئی ہو سکتا ہے کیرالا کے اندر جیسے ایک واقعہ ہوا تھا، ہوا بھی یا سوشل میڈیا کی کارستانی تھی، کہ عورتوں کو امامت کا حق دے دیا جائے، کیا اب عورتیں مسجد میں آ کر امامت کریں، یا جیسے آندھرا پردیش کے کارگزار چیف جسٹس بلال ناز نے یوں کہا تھا کہ کچھ مسائل ایسے ہیں کہ جس میں مسلمانوں کے ریت و رواج میں تبدیلی آنی چاہیے، اور وہ حالات حاضرہ کے اعتبار سے سوٹ نہیں ہوتے۔ فاضل جج سے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ محترم، ریت رواج کو اور قانون کو، اس میں جو ڈفرنس اور فرق ہے، اگر آپ اس کو نہیں سمجھیں گے تو دوسرے کیا سمجھ سکتے ہیں؟ پھر آپ تو ماشاءاللہ فاضل جج، ریت رواج میں اور قانون شریعت میں فرق اگر محسوس نہیں کیا گیا تو یہی باتیں ہوگی۔ جیسے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایک چیز میرے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ طلاق کا حق یک طرفہ مرد کو دیا گیا ہے، یک طرفہ یعنی گویا ان کی وکالت اس بات کی تھی کہ عورت کو بھی طلاق کا حق دے دینا چاہیے تاکہ ایکولنٹی ہو جائے، مساوت ہو جائے۔ لیکن الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کہ جس اللہ نے پیدا کیا کیا وہ تمہارے معاملات سے واقف نہیں ہے؟ کیا وہ تم کو نہیں جانتا، تمہاری جبلت کو، تمہارے نیچر کو، تمہاری فطرت کو؟ اس کے اعتبار سے اللہ نے قانون کو نافذ کیا فرمایا ہے۔ عورتیں صنف نازک ہیں، جذباتی ہوتی ہیں۔ اسلام کی تعلیم وقرن فی بیوتکن، کہ تم اپنے گھروں کے اندر رہو، گھر گھر ہستی کا کام سنبھالو، بچوں کی تربیت کرو،
شوہر کے ناموس کی حفاظت کرو، اس کے مال کی حفاظت کرو، اس کی رضا میں اللہ کی رضا مندی ہے، تم جنت میں داخل ہو جاؤ گی، یہ تعلیم ہے. لیکن اس کے لیے ایکولنٹی اور مساوات کے لیے اگر یوں کہا جائے کہ عورت کو بھی طلاق اختیار دیا جائے، ہو سکتا ہے کوئی یہ بل پاس کرے یا پھر ریٹ داخل کرے کہ عورت کو بھی طلاق حق ہونا چاہیے تاکہ مساوات ہو، تو یہ صنف نازک آپ کو کیا کرے گی؟ اگر آپ نے عید کے موقع پر اس کے من پسند ڈریس لا کر نہیں دیا تو کہے گی جا میں نے تجھ کو 3 طلاق دے دی، یا شوہر کو طلاق دے گی جب اس طرح کے حالات آئیں گے. تو یہ سارے فتنے اٹھ رہے ہیں اور یہ نوشتہ دیوار ہے، اس سے مسلمانوں کو چوکنا ہو کر لوٹ پیچھے کی طرف، اے گردش ایام تو، لوٹ پیچھے کی طرف، اے گردش ایام تو، ہاں دکھا دے اے تصور پھر وہ صبح ہو شام تو. ہماری کامیابی یہ ہے کہ اس طرح کے جتنے فیصلے آئیں آتے رہیں، خدا نہ کرے کہ نہ آئے، لیکن ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے اور یہاں کے فنڈامنٹل رائٹس اور بنیادی حقوق میں ہم کو مذہبی آزادی دی گئی ہے. یہ کوئی پارلیمنٹ کا بنایا ہوا قانون نہیں ہے کہ چند افراد بیٹھ کر کوئی قانون وضع کرے اور اس کو براڈ کاسٹ کر دیا جائے، بعد میں اس کو نشر کر دیا جائے، یہ نہیں ہے. یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے. اور آپ دیکھیے کہ چھوٹا بچہ جب اس کے والدین پرورش کرنے لگتے ہیں، اس بچے کے انداز، اشارے، کنارے کو ماں باپ جانتے کہ نہیں جانتے، حالانکہ بات نہیں کر سکتا بچہ، لیکن ماں اس کو دیکھ کر سمجھتی ہے کہ میرا بچہ مجھ سے فلاں چیز مانگ رہا ہے، شاید اب یہ بھوکا ہے اور مجھ سے اپنی فیڈ اور غذا مانگ رہا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے ایسا؟ تو ماں اس کے اشاروں کو سمجھ کر اس کی ضروریات کو پوری کرتی ہے. ایک مثال، یا جانوروں کا چرواہا جس کو راعی کہتے ہیں، اپنے علاقے میں گوراکی کہتے ہیں، گوراکی، اس کو آپ دیکھیے، جانور تو اشارہ بھی نہیں کر سکتے، کر سکتے ہیں، لیکن اس کا راعی سمجھتا ہے، چرواہا سمجھتا ہے کہ ابھی اس کی کیا ضرورت ہے، یہ کس چیز کا تقاضا کر رہا ہے. کبھی پانی کا مطالبہ کرتا ہے تو اس کو محسوس کرتا ہے، پانی پیش کرتا ہے، چارے کا، سردی گرمی کا اس کو احساس ہو، اشاروں میں سمجھاتا ہے، رائے اس کو سمجھتا ہے اور اس کی ضروریات پوری کرتا ہے. ان دو مثالوں کو مد نظر رکھ کر آپ فیصلہ کریں کہ وہ باری تعالیٰ جو ہمارے خالق ہیں، جو ہمارے مالک ہیں، جس نے ہم کو پیدا کیا، جو قانون اللہ نے ہمارے لیے بنایا ہے، کیا وہ غیر فطری ہو سکتا ہے؟ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کہ جس اللہ نے تم کو پیدا کیا کیا وہ نہیں جانتا؟ جبکہ وہ لطیف یعنی باریک بین اور خبیر یعنی باخبر ہے. لہذا جو دین اللہ نے ہم پر نافذ فرمایا، قرآن اس کے بارے میں کہتا ہے وما جعل علیکم فی الدین من حرج، کہ دین کے معاملے میں اللہ نے کوئی تم پر تنگی اور مشقت نہیں رکھی ہے، تنگی اور مشقت نہیں ہے. چنانچہ طلاق ثلاثہ کا بل عورتوں کے حق میں مفید ہے، قطعی نہیں ہو سکتا. یہ ایک سازش ہے جو چور دروازے سے پرس اللہ کو برخاست کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یکساں سول کوڈ کی طرف پہلا قدم ہے، اور پتہ نہیں مزید حالات کیا ہوں گے. اللہ جل جلال و امن والے جب ہم کو پیدا فرمائے، اور افسوس تو اس بات کا کہ مسلمان بھی یوں کہتے ہیں، گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے دل کے پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے. بعض مسلمان کہتے ہیں کہ یہ اسلام کا قانون جو ہے یہ 1450 سال پہلے کا ہے. کب کا ہے؟ 1450 سال پہلے کا. حالانکہ اور اس کے بعد مزید کہتے ہیں کہ انسان ترقی کر چکا، دنیا چاند پر پہنچ گئی، آج تو ایٹم بم اور راکٹ کا زمانہ ہے، جہازوں پر سفر ہونے لگا ہے، اور یہ 1450 سال کا قانون آج کیسے سوٹ ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ کیوں ہوا؟ نادانی کی وجہ سے ہوا، جہل کی وجہ سے ہوا ہے، جہالت کی وجہ سے ہوا، علم نہیں ہے. اور اس کو سمجھنے کے لیے ایک آسان انداز میں آپ غور کریں، دو الگ الگ چیزیں ہیں. ایک ہے فطرت اور دوسرا اسباب و ذرائع. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک ہے فطرت اور دوسرا اسباب و ذرائع. فطرت کا مطلب یہ ہے کہ انسان بھوک لگنے کے بعد کھانا کھاتا ہے، پانی پیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں خواہشات رکھی ہے، اس کو شادی کی ضرورت ہے، اولاد کا نظام ہے، وغیرہ وغیرہ، ساری فطری چیزیں ہیں. اور اسباب کا مطلب یہ ہے کہ ایک زمانہ پہلے لوگ بیل گاڑی سے سفر کرتے تھے، آج جہاز سے کر رہے ہیں. اس وقت سب سے بڑا ہتھیار تلوار اور ڈھال تھی، آج کے زمانے میں ایٹم بم اور ٹائم بم ہے. تو یہ ہے اسباب. لیکن ان اسباب کے پیچھے جو عوامل کار فرما ہے،
کہ جس کے وجہ سے انسان ان اسباب کو استعمال کرنے پر مجبور ہوتا ہے، وہ جذبات تب بھی تھے اور آج بھی ہیں۔ دشمن سے انتقام لینے کا جذبہ ہوتا ہے، تلوار اور ڈھال کی ضرورت پڑتی تھی پہلے، آج آدمی ایٹم بم کو استعمال کر رہا ہے۔ لیکن ترقی کی وجہ سے کہیں ایسا تو نہیں دیکھا آپ نے کہ پہلے آدمی منہ سے کھانا کھاتا تھا اور اب ناک سے کھا رہا ہے؟ ایک آدمی مثال بتلا سکتے ہیں، پہلے نیند کا غلبہ ہوتا تھا، 1450 سال پہلے انسان سوتا تھا اور آج نہیں سو رہا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اب آپ اس تفصیل کے بعد جان لیں کہ قانون جو اللہ تعالیٰ نے بنایا، قانون فطرت اور قانون شریعت، وہ فطرت کو سامنے رکھ کر بنایا گیا ہے، اسباب کو سامنے رکھ کر نہیں بنایا گیا۔ اسباب بدلتے رہیں، قیامت تک بدلتے رہیں گے، لیکن فطرت نہیں بدلتی۔ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذلک الدین القیم۔ اللہ نے جس فطرت پر انسان کو پیدا فرمایا وہ فطرت برقرار رہے گی، وہ حوائج اور ضروریات جو نیچرلی ہیں وہ برابر رہیں گے، اس کے اعتبار سے اللہ نے قانون بنایا۔ اسی لیے قرآن مجید نے کہا، جو آیت شروع میں تلاوت کی گئی، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، تم اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور جو تم میں سے اہل امر ہیں یعنی تمہارے امراء، تمہارے سلاطین، ان کی اطاعت کرو، اور اگر کسی چیز میں تمہارا جھگڑا ہو جائے، مسئلہ پیدا ہو جائے، فردو اللہ و رسول، تم اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس کو لوٹاؤ۔ جب تک آپ کی ذات بابرکت ہم میں موجود تھی، صحابہ کرام نے آپ سے اپنے مسائل حل کروائے، اور جب آپ نے پردہ فرمایا تو آپ کی شریعت اور آپ کا قانون ہمارے لیے مشعل راہ اور نجات و ہدایت کا راستہ ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ میں نذیر ہوں، نذیر کے معنی ڈرانے والا، اور فرمایا کہ جس تک قرآن پہنچتا ہے قیامت تک کے لیے، میں اس کے حق میں نذیر ہوں، جس تک قرآن پہنچے گا میں اس کے حق میں نذیر۔ معلوم یہ ہوا کہ آپ قیامت تک کے آنے والی انسانیت کے لیے بشیر و نذیر ہیں، لہذا یہ قانون ہمیشہ کے لیے اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے۔ اور ارشاد فرمایا، جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا وہ فاسق ہے۔ چنانچہ اس طرح کی آیات کے بارے میں مفسرین ایک شان نزول لکھا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک بشر نامی شخص کا، جو ظاہری مسلمان تھا لیکن تھا منافق، اس کا ایک یہودی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا۔ آج جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس کے من جملہ وجوہات کی ایک وجہ یہ کہ ہم اپنے دھڑلے سے فیصلے سرکاری عدالتوں کے اندر لے جاتے ہیں، جس کو قرآن کے اصطلاح میں طاغوت کہا گیا ہے۔ یریدون یتحاکم الی الطاغوت، طاغوت کے پاس اپنے فیصلے لے جا رہے ہیں، اور وہاں کے فیصلوں پر اس لیے خوش ہو رہے ہیں کہ وہاں رشوتیں دے کر اپنا معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ شرعی عدالت یا دار القضاء میں جائیں گے یا شرعی پنچایت کے اندر جائیں گے تو وہاں پر ہماری من مراد پوری نہیں ہو سکتی، اور اس کے اوپر راضی بھی ہو رہے ہیں کہ وہ فیصلے کے اوپر، حالانکہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے کروائے جائیں۔ چنانچہ بشر نامی شخص، جو ظاہری مسلمان تھا، یہودی کے ساتھ ایک معاملے میں جھگڑا ہو گیا اس کا۔ یہودی کی خواہش یہ تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں مقدمہ لے کر حاضر ہوں، اندازہ لگائیے، جوڈسٹ یہودی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ آپ انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، اور یہودی حق پر تھا، اس کو 100% امید تھی کہ ججمنٹ میرے حق میں ہوگا، فیصلہ میرے حق میں ہوگا، اور منافق وہ جانتا تھا کہ میں نہ حق پر ہوں، اور یقیناً آپ حق کے ساتھ فیصلہ کریں گے اور میری جیت اس میں نہیں ہوگی، لہذا وہ باوجود مسلمانی کا دعویٰ کرنے کے یہودیوں کا سردار کعب ابن اشرف کے پاس اپنا مقدمہ لے جانا چاہتا تھا۔ اللہ نے آیت نازل فرمائی، فلا ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، قسم آپ کے رب کی، وہ لوگ اس وقت تک مسلمان نہیں ہوں گے، مومن نہیں ہوں گے، جب تک کہ اپنے جھگڑوں میں آپ کے فیصلے کو تسلیم نہ کریں، اور پھر آپ کے فیصلے پر سر اطاعت خم نہ کریں، وہ یسلیم تسلیما، یعنی بغیر چوں چرا کے اس کو مان لیں، قیامت تک کے لیے ہے یہ۔ بہرحال لے دے کرنے کے بعد فیصلہ آپ کی خدمت میں پیش ہوا، آپ نے دلائل و شواہد جو تھے وہ سب سن لیے جانبین کے، اور یہودی کے حق میں فیصلہ فرما دیا، کیونکہ وہ حق پر تھا۔ یہ نام نہاد مسلمان بشر کو تسلی نہیں ہوئی اس کو۔ اس نے کہا کہ چلو حضرت عمر کے پاس مقدمہ لے جائیں گے، اور اس کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ حضرت عمر مسلمانوں کے حق میں شاید کچھ ہمدرد ہوں، اور غیر مسلموں کے حق میں کچھ سخت رویہ رکھتے ہوں۔ اس امید پر اس نے چاہا کہ مقدمہ حضرت عمر کے پاس لے جائیں۔ لے دے کرنے کے بعد بہرحال یہودی بھی تیار ہو گیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں مقدمہ پیش ہوا،
اس درمیان میں یہودی نے کہا کہ ہم حضور کی خدمت میں گئے تھے، آپ نے ہمارے دونوں کی روداد سنی اور میرے حق میں فیصلہ فرما دیا، میں نے تو قبول کر لیا تھا لیکن یہ قبول نہیں کیا اور یہ مجھ کو آپ کے پاس لے کر آیا ہے۔ حضرت عمر نے فرما اچھا تم گئے تھے؟ کہا کہ ہاں ہم گئے تھے۔ فرما ٹھیک ہے تم بیٹھو، میں ابھی اندر سے آتا ہوں۔ گھر میں گئے، تلوار لے آئی اور بشر منافق کی گردن مار دی۔ یہودی بھاگ گیا وہاں سے، پتہ نہیں میرا بھی کہ نمبر لگ جائے۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کے نبی کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتا، میرے پاس اس کا یہ فیصلہ ہے۔ اس کے رشتہ دار حاضر حضور کی خدمت کے اندر اور کہا کہ خامخواہ حضرت عمر نے ہمارے آدمی کو مار دیا، حالانکہ ایسا کچھ نہیں تھا، وہ ایسا تھا ویسا تھا ویسا تھا، کوئی شاہد تو تھا نہیں۔ وہاں پر آسمان پر کھلبلی مچ گئی اور باری تعالیٰ نے فرمایا کہ عمر کا فرش پر اگر کوئی گواہ نہیں ہے، تم عرش سے جبرائیل کو گواہ بنا کر پیش کر رہے ہیں۔ اور یہ آیت مستحق نازل ہوئی ہے، فلا ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ یہ آیت قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کے لیے ایک مشعل راہ ہے، نشان منزل ہے۔ اس سے ہم کو سبق ملتا ہے کہ پارلیمنٹ، چاہے وہ لوک سبھا ہو راجیہ سبھا ہو، جو بھی قانون بنائے، الحمدللہ ہم نے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے، ہم اپنی زندگی کے معاملات میں، معاشرت میں، عقائد میں، اخلاقیات میں، ساری چیزوں میں اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو تسلیم کریں گے، اسی پر جئیں گے اور انشاءاللہ اسی پر مریں گے۔ اور یہ چیزوں کی اس لیے ضرورت ہے کہ ہم میں اگر علم ہوتا، طلاق کے مسائل سے واقف ہوتے، اس کے اسٹیپس اور مراحل کو اگر جانتے، تو شاید یہ برادران وطن کو اور غیر مسلموں کو اسلام کے ساتھ کھلواڑا کرنے کا چانس نہیں ملتا تھا۔ ٹرپل طلاق کا یہ ہمیں سمجھا رہے ہیں، حالانکہ حدیث شریف میں آتا ہے، سنن دارمی کی روایت یا نسائی کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معلوم ہوا کہ ایک شخص نے تین طلاق دیے اپنی بیوی کو، اس طرف ان کی نگاہیں نہیں گئی، یا گئی ہیں تو انہوں نے چشم پوشی کا معاملہ کیا، جان کر انجان بن گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غصہ ہو گیا، آپ چہرے انور غصے کے مارے سرخ ہو گیا اور فرمایا کہ اللہ کے بندو، ابھی تو میں تمہارے درمیان میں موجود ہوں اور تم اللہ کے قانون کے ساتھ کھلواڑا کر رہے ہو، میں تو ابھی تم میں موجود ہوں اور تم اللہ کے قانون کے ساتھ کھلواڑا کر رہے ہو۔ تین طلاق دینا حرام ہے، گناہ ہے، سب جانتے ہیں، لیکن طلاق کے مسائل ہم کو معلوم نہیں۔ ابھی مسجد میں سورہ نساء کی تفسیر چل رہی ہے اپنی، یہاں پر دو دن پہلے آیتیں گزری ہیں، کیا مراحل اللہ نے بیان فرمائے، اگر مسلمان ان اسٹیپس اور مراحل کو پار کرے تو ہمارا یقین ہے کہ انشاءاللہ طلاق کی نوبت ہی نہیں آئے گی، طلاق کی نوبت نہیں آئے گی، لیکن ہم کو معلوم ہی نہیں۔ کیا فرمایا قرآن مجید نے کہ اگر خدا ناخواستہ زن و شو میں کسی وجہ سے مسئلہ پیدا ہو، میاں بیوی میں جھگڑا ہو جاوے، ہوتے ہیں چھوٹی موٹی باتیں ہوتی ہیں، فرمایا کہ اگر ایسا ہو جائے تو فعیذہن، تم ان کو سمجھاؤ، نصیحت کرو کہ دیکھو بیگم، ہم نے اور آپ نے اللہ کے قانون کے مطابق زندگی بھر نباہ کرنے کا عہد کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے بارے میں قرآن میں فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کا راز ہیں، جس طرح لباس انسان کے عیوب کو چھپاتا ہے، ہم آپس میں ایک دوسرے کو چھپانے والے زندگی کا سہارا ہے۔ فرمایا اس کو محبت سے سمجھا، فیذہن، پہلا مرحلہ، اگر اس کے اوپر بات نہ بنے تو پھر اس کے بعد فرمایا وہجرہن فی المزاج، ایک ہی گھر کے اندر اس کو ایک کمرے میں علیحدہ سلا اور آپ علیحدہ سو جاؤ، تاکہ بیوی کو احساس ہو کہ میرا رفیق حیات، میرا سر کا تاج کسی وجہ سے ناراض ہے، کمپرمائز کر لینی چاہیے ورنہ ناراضگی آگے بھی بڑھ سکتی ہے۔ واجرہن فی المزاج، کہ ان کو اپنے خواب گاہوں میں علیحدہ چھوڑ دو۔ فقہا نے لکھا ہے کہ ایک ہی گھر کے اندر، تاکہ خوف احراز کا ماحول پیدا نہ ہو، ایک کمرے میں وہ سوئیں، ایک کمرے میں ان کا شوہر۔ اس کے بعد بھی اگر کام نہیں چلتا تو فرما کہ وضربوہن، تم ان کو تھوڑی سی سرزنش کرو، ہلکی سی۔ اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرما ضرب غیر مبرہین، کہ کبھی معاملہ آ جائے ایک آدھ تماچا مارنے کا تو منہ پر مت مارو، اجتنب الوجہ، پھر فرمایا کہ ایسی مار کہ جس کے اندر چوٹ نہ آئے۔ اور اس پر بھی اگر کام نہ چلے تو اللہ فرماتے فبعث حکما من اہلہ وحکما من اہلہا، ایک حکم شوہر کی طرف سے پنچ اور ایک پنچ بیوی کی طرف سے، ان یرید اصلاحا یوفق اللہ بینہما، اگر وہ آپس کے اندر صلح و صفائی کرانا چاہتے ہیں، ان کی نیتیں اچھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے جھگڑے کو ختم کرے گا اور معاملہ سلجھ جائے گا۔ اور اس پر بھی اگر خدا نخواستہ مسئلہ حل نہ ہو، جیسے بعض مرتبہ ہوتا ہے کہ کوئی غیور مرد ہے اور بیچاری بیوی کوئی غلطی اسے سرزد ہو گئی،
کون غیور مرد ایسی عورت کے ساتھ نباہ کر سکے گا، یا یہ کہ عورت نیک اور صالح ہے، شوہر ڈرنکنگ ماسٹر ہے، ناجائز تعلقات ہیں، شراب پی کر آ کر روز مارتا ہے، تو کہاں رہے گی وہ؟ ان حالات کے اندر پھر فرمایا کہ اس کو ایک ایسی طلاق دو، فقہا نے لکھا ہے کہ ایسی طلاق ایسے طہر میں کہ ماہواری آ کر جانے کے بعد، جب وہ عورت پاک ہو جاتی ہے، جس وقت شوہر کا میلان بیوی کی طرف ہوتا ہے، ایسے موقع پر مجبور اگر ہے طلاق دینا ضروری ہے تو ایک طلاق دے دو، عدت ختم ہونے کے بعد پھر وہ خود بخود نکاح سے آزاد ہو جائے گی۔ لیکن آج ہمارے پاس دار القضاء میں مقدمات آتے ہیں غیر مسلم وکلاء کا، تو کیا کہنا، مجھے معاف کیجئے، بعض مسلم وکلاء کو بھی شاید یہ مسئلہ معلوم نہیں، جب تک تین طلاق نہیں لکھتے وہ سمجھتے ہیں کہ طلاق ہوتی ہی نہیں، تین مرتبہ لکھاتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں، طلاق رجعی جس کو کہتے ہیں، طلاق دے دیا، اگر عدت کے اندر رجعت ہو گئی مسئلہ حل ہو گیا، اور اگر عدت گزر گئی پھر اللہ تعالیٰ نے دونوں مصالحت کر دی، چھوٹے بچوں کی وجہ سے کچھ لوگوں سے بس ماشاءاللہ نکاح کی تجدید ہو گئی، معاملہ حل ہو گیا، لیکن تین طلاق کے بغیر سمجھتے ہیں کہ طلاق ہوتی ہی نہیں، یہ بھی جہالت اور نادانی کی وجہ سے ہے۔ اس لیے حالات حاضرہ ہمیں بہت چوکنا رہنے کی دعوت دے رہے ہیں، اور ہم تو اللہ کے قانون کے پابند ہیں، چاہے پھر دنیا کا قانون جو بھی بنے، ہمیں یہاں کے قانون اور دستور نے مذہبی آزادی دی ہے، اس پر رہتے ہوئے عمل پیرا ہونا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا بھی کرتے رہیں، اور یہ طے بھی کریں کہ انشاءاللہ جتنا اسلام کو مضبوطی سے ہم تھامے رہیں گے اتنی اللہ کی مدد ہمارے ساتھ آئے گی۔ تقدیر کے پابند ہیں نباتات و جمادات، تقدیر کے پابند ہیں نباتات و جمادات، مومن صرف احکام الہی کا ہے پابند، ہم مومن ہیں اور انشاءاللہ ہم احکام الہی کا پابند رہ کر زندگی گزاریں گے، اللہ توفیق عمل نصیب فرماوے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔